جزاک اللہ واسر جزا لیکن آپ کے سامنے مولانا سبھی بڑے اکرام ہیں کتنے لوگ جو دو چار منٹ میں بہت ساری باتیں بتا کر اللہ تعالیٰ سے دعائیں کہ اللہ رب العالمین کی مہربانی ہے انہوں نے بتائی کہ باتوں پر میں ہمارے سننے کی توفیق عطا فرمائیں. اس کے بعد میں تاثر اپنی کلمات کو آگے بڑھاتے ہوئے مولانا سے بہت اللہ اور میں اپنے دوڑنا سے گزارش کروں گا جو آئے اپنے تاثر اپنی کلمات پیش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.